دملنگ میں تیلی دا علی دملنگ میں تیلی دا علی دملنگ میں تیلی دا علی دملنگ میں تو بھی حیدری ملنگ میں بھی حیدری ملنگ تو بھی حیدری ملنگ میں بھی حیدری ملنگ نارا گج وج گیا کوئی مارے نا علی دا ملنگ میں تیلی دا علی دا ملنگ میں تیلی دا علی دا ملنگ میں تیلی دا علی وردن کوئی دنیا تے آیا مولا نے اپنا شیر بنایا میں نو خیر بھی پایا لالے رکھ چڑھایا میں نو خیر بھی پایا لالے رکھ چڑھایا میں تے منگتا علی سرکار دا علی دا ملنگ میں تے علی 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 دا کرنے کے لیے زندہ ہے ہے نا حسین ایسے نہیں ہاتھوں کو بلند کر کے حسین میں دعا دیتا ہوں جو شخص دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہے حسین زندہ ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی شہادت کی موت عطا فرمائے حسین زندہ ہے شہید مر نہیں سکتا حسین زندہ ہے حسین حسین زندہ ہے آقا سبحان اللہ حسین اور یزید یزید وہ پیس ٹی وی پہ آتا ہے نا چپکلی کی شکل والا کیا نام ہے اس کا ڈاکٹر نالائک ڈاکٹر نالائک کہتا ہے یزید رضی اللہ تعالی معاذ اللہ سمجھ نہیں آتی یزید سے پیار ہو گیا ہے جس نے امام حسین پر اتنے ظلم کیے جس کو یزید سے پیار ہے اللہ اس کا انجام یزید کے ساتھ کر دے اور ہم حسین حسین کرنے والوں کا انجام اللہ پاک امام حسین کے ساتھ کر دے حسین زندہ ہے یزید دفن طاغوت ظلم میں ابھی یزید دفن طاغوت وفا کے باب میں میرا حسین ہے وفا کے باب میں میرا حسین ہے یا حسین یا حسین جو سچا حسینی بن کر بیٹھا ہے میں کہوں گا آخر میں ہاتھوں کو بلند کر لے کسی کے ہاتھ نیچے نہ ہو جو حسینی ہے اس کے ہاتھ بھی بلند ہو اس کی زبانوں سے بھی یا حسین یا حسین کا نعرہ نکلے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین سرداد نداد دست دے دست یزید حقا کے بنا لا الہ الا حسین
يا حسين يا حسين يا حسين